ரிஷியம் மாசம் பண்ணி அவ்வளவு ரிஷியம் முடியாது அதுக்கு வயஸ் எம் டி ரிஷி ஆ எம் சி இத்த கண் பிரத்த குணி கரஸ் பாவர் ضرورت காஷ் ضرورت وزیر اعظمس تہ منسٹرن تہ سار چھ گاش ضرورت دنیا س گاش سانہ دھرم گاش ضرورت یتھے سانہ دھرم چھ گاش ضرورت یتھے کنچی گاش ادھ کے آدم پٹ پیغمبر مز مون نن مز ریشی ریشی چھ را مون نن مز مان چلن ریشی چھ سوپ کی نوں دماغ ایم سی این آئی ایم ڈائریکٹر خدا اور رسول صلی اللہ یہ تقم سرس محرم یوا کرنا الف لامین یوز دبان خدای چھ مے ہوتا سم چھ اس پائی اگر خدای سوڑ سوچن اسن قران کیا دے گا حامیم کیا دے گا الف لام را کیا دے گا اگر اگر خدا اس مانی تھا نا سی نا مانی سچن مسلمان یوز کا حرف زانی قران کلام صدا مانی صرف اچھس منور کا سان خدا بے رسول بول ریشس تو خدا تو سود راز یہ کہ آپ راز اس مجھے محرم چھو گزان ایم اس پہ ہاں سوری تو دیار بس لب نام نیم ایمان سرن محرم گزان ایمان انیس محرم گزان مقابل انیس محرم گزان ایمان سرن محرم گزان ایم اس ریشس نے ہند مسلمان روزان کی اس ایم اس نے کہا درمی روزان یہ گزان کھدائی از منہ رسولمان کی لنو سرن اٹھانی خدا اس دو چنٹی تو پھوڑا بکتی شندہ امس نو خدای سو ورای کی نیوان امس نو خدای سو نور ورای کی نیوان امس نو رسول کریم سو نور ورای کی نیوان امس پیو ما دنیا ری بس یمن چ یسان گتا خدای سو سو چلا بس بتا رہے کی دی سمندر چ خدا کوشن پر مثال سمندر چ خدا انی مو گام دریا اپ چ کو محمد عربی سو انی مو گام کو دے آڑ آپ چھو کنی اپنے دنیاں میں سے کوئی اکسان آپ چھو کوئی اکسان کن جائے تھا ہمیں آدم سے دھرائی اچھ کنی آپ چھو کنی کن جائے کوئی تھا آپ چھو دی یہ چھو تمہیں سمندر یس منہ رسول اللہ کے لئے نور دیتا چھو یہ میں کہیں خدا سے در رہی تھی یس راہ برازی یس ودی یس راہ کو راہ برازی یہ چھو آسان بہت سرکم یہ راہ بر جیوان سین پرانچ مس محمد عربی سو راہ پر زمین پر نمس راہ پر پیجا زمین پر پرچو سوٹ بنا رہا کر صرف تاہنے پہ اپنے راہ پر بنے کے جوہ چھس پکا پر کوئی نمس دھرکتے آئے تو پر آپ خدا حضور شب ریشی شین آم سیر کی چیز یو شی سیر الہی یو شی پردن سجد رسان میں نام ظلمائی پر لنو میں نسی کتھان اردھان سال سن آم نمس یقسان یو شی پریت جائی مسیمان پریت کنی جائی چھمس خدا حضور نوری مائی پرہ کنی چشمن چھمس نظر پیوان امس نیچ مکان ٹھیکن پساد جگڑ لڑائی امس مجھے یوند پیوان یا مجھے بلا کس یوند اچھ کس نام سم امس سوری پیوان بس دو بنیار کسا کھاتا امس زبان کسا بان امس شن طرف پوندے نوری وات ایچو پرہ کسی چشمن نیوا اچھمس منا ظلما کلان امس تصبت کی ہنی وات یہ کسمانی اگری کسمانی مگر یہ کس کڑی بدا یہ کس منی اثر دا ہم سے سوئی ما سوئی گاتی من کیا تنین صاحب کسا یعنی جو حکمی خدا حکمی رسول کی مانے کس علم بردار رشد کس علم بردار کو جس میں حکمی بیوگر باگر آپ زمین ہم سے حکمی وان امانت وان آمو پتا آگو پھنا بلا بھتا بلا بھتا پھنا جمن نیش یہ تن کام آتی یہ تن چکر پونس پان سکتی جمن نیش گئی نظر آپ اگر اس کوش قسمت تو چامس پہ آلا مر پتو مر پتو نا شری علم بردار چھے مسی امام ایمان مسی خدا تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم حکم دیوان زمین پر کر اسلام یہ من دی یوڑے آلو امان تو یہ نی روح پھر حق سو یہ دل پھر حق سو امس سے زبردست اتار کی ایمان امس سے انایت ایمان امس ساری جس کے خدا اسم علم یہ خدا تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو ایمان جو زمین پر یہ ریشی صوفی علمدار انتظر ولی آئی یم تی ولی آئی یمن چھو سورن نظام روزان تحت یمن چھو ساری آسمان زمین ان پھریس پتا روزان تحت کیا یمن مجھ آسان قرب رسول قرب خدا یمن سورن نظام روزان تحت اس سے لئے کیا اس یم چھو تبہ چھو من حکم نوان زمین پر کرو اسلام سورہ علی منان آخر دہیم آیت میں سوری افضل مطبطن و برئی
یم چھان آئین یم نبر نیران اعلان کران سوی قرآن زمین پر کھڑا اس عنایت کو آج ریشی حضرت محمد عربی سے سوئی حدیث پکنا سوئی کر زندہ کران یہ نبی پر یہ وہی وہ قرآن علمداری کشمیر پر سوئی وہی کھڑا دسگیرن کر سوئی وہی کھڑا سلطان کر سوئی وہی کھڑا کس بنو پنی دلیل اس کے ملک بنو پنی دلیل اس کو جو سونس پتوا بچ بات کر اس پتوا حرام اس پتوا ہم ان کو حق مزہ کھاتا سکوں گا ان کیا سانا رہ کر کیا رہ کر سانے دسگیر عالم سے رہ کر نہیں بنو اسے یو شام رہ کر سانے لالمت لامکان شاہ بنو لام رہ کر سانے علمداری کشمیر ان شاہ حمدان کو صبح جو شام رہ کر اچھے انسان شاہ بنا تب ہی امیر اسلام شاہ رب چھو رہ کر اس قیل دی کیا اس قیل دی صورت سے ضرور دنیا اس پر کی چکوئی تو سوئی کی ہے قرآن دنیا کو با کام مسلک کام پھر کیوں کام درم ہے چھنے پانے قصر اگر کام قصر دنیا یہ ہے چھنا چھتا ہے تو چھوز گئی نہیں ضرور پڑے آئی چھوز گئی نہیں ضرور یہ تھا ہی کن جو اکبا خطر تھی گئی رسان یہ میں آئے خدا اسم دور یہ تھی ریشی علم بردر آئے یہ میں ٹھیکت کر یہ چھو میں کیا نفری یہ میں ٹھیکت یہ چھو این آئی کے رسول سے سمیو یہ چھو خدا جانا نبی جانا یمن پہ کہیں یمن پہ پام یمن پہ تان یمن پہ جیل صرف ان سے خدا مہربان یمن سے پتا سومن راز کہیں قیام دو تو خدا اظہار سوری کے سزار جائز دوچ جسی ریشی چیزی من روسی پری تھا سا تاوی پھر محدیث پاک پر رسول کی کریم ہو مومن چھو خدا اس من روسی پری تھا بٹ حدیث خود سے بچوزین خدا منا بچوزین زبان بچوزین قدم بچوزین کی چشم یہ تھے کہ پکا ہے اس کی پرانکھوں پر ہی کل خدا ہے سوڑے نظام سے بس اس سائر میں دعا لے ہم ہوتا ہے ریشیت میں زانی ہوتا ہے سوپیت میں زانی ہوتا ہے زود کر پیئے سوپیت ریشی میں زانی ہوتا ہے یعنی کہ زود کر یا زود کر پیئے یہ میں زانی ہوتا ہے مغری پیئے جاند چنا نار ریشی اس کیا تمہیں گئے سے اندر سائٹ تمہیں گئے سے اندر مند پا آتا سو تمہیں گئے جو روز زندہ کر سو مجھے سیاب پیر کچھا تب پیر یہ مجھے پیر اس کرو سب پوچھ پیر یہ اتنا ہے صرف نئے ہو کیا جو دو گری سو تیتھو من تو سوائی کئی بھی ہو خدا اس مزوا کئی بھی ہو نبی سمزوا کئی بھی ہو دازگیر سمزوا کئی بھی ہو سلطان سمزوا کئی بھی ہو آرامدار سمزوا کئی بھی رہبر رہا بھائی کے کریم نفس قرآن پانچ جاس تو بھولتے بنے یہ قرآن اس کے بارے قرآن پڑھے پڑھے نفس قرآن حدیث پڑھے پڑھے نفس قرآن قرآن پڑھے کے ساتھ عمل کر سکتا پنی زبان میں کو سوچن آیت کیا چھوڑا حدیث پڑھے کو حدیث پر عمل کر سکتا جو میں گئے حق کریم جس عمل کرے یہ مجھ دسگیری بایت آئی سکر دسگیری روشن سکر قرآن روشن میں سلطانی بایت سکر قرآن روشن تو میں چھ مقصد تب ہی فرماوئی چھ نفس قرآن جو رہبر آئے سے اسے قرآن بناوئی مجھ کرنے میں حق اس ذکری حقس تریشی و چراز ایسو دو چھن کی مچان خول برات رنگ چھو خدا ایسی مچان ریشی و سدراز چھو آنکھت سری بنا آنکھت چشم اسو چوو گانت نوری خدا ایسی داسا اسو سا چوو گانت ایم اسو پریزلان سوری مزای ملائی نمبر آٹھ یو تنہی کنی آر اسو مال ایال ترائی روات انس کونٹی اس اسمز کرنی آر ایم اسو صرف روات کرنی انس خدا ایسو گیا داسا ذکر کران کہ آجی ریشی اس شو شریعت اولیاء کی تحریف شریعت اولیاء کی چو کران یعنی کہ تمہیں خوش تمہیں خوش کہ ریشی چو نور آسانی کی بہت ضرورت چی پاور ضرورت چی صوفیت ریشی صوفی ریشی یم کے اوتار ان کے دارمی کیا ایسا تمہیں تکے صوفیت دارمی واری آتیم راز من خلاف ہو یو سے ریشی آئیس میں مشنی چون ہندو مسلمان تمہیں سے اپور سوچی انسان اس آت بنا سوچی جھکاوان خدا اس کو تب ایچ فرماوان سورہ لقمان آیت نمبر پندرہ تو ایک کرو تم سندھی شخص سے صحبت اختیار تنی پر ایک ان کی تفضی وقت اختیار اس پر میں کو رجوع کر رہا ہوں کیا اس تو اچھو آخر میں برمی کھڑا کر سکتا تب ایچو حدیث قدسی فرمو رسولی کریم حدیث کے فرمو بڑ جہاد چن نفس سے نفس پن یہ نفس پچھون تک پچھون خدا ہے